अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं राही चौधरी। नाज़रीन, हम कुछ इकोनॉमिक सिचुएशन के हवाले से बात करेंगे। जब से ये निगरान हुकूमत आई है, इन्होंने फोकस किया है कि मईशत और मईशत, इसके हवाले से हमें काम करना है, ज़्यादा बेहतर तरीके से मौशी इस्लाहात जो हैं वो लेकर आनी है। आज भी हमने देखा कि निगरान हुकूमत मुल्की मईशत की बहाली के लिए एक मंसूबा तैयार किया है। उसके फीचर्स भी हम आपके साथ शेयर करेंगे, जिसमें कुछ टैक्स नेट में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लाने की कोशिश की जा रही है। ज़ाहिर है कि कुछ मखसूस सेक्टर्स होंगे जिनके ऊपर ये टैक्स लागू किया जाएगा, और इसके अलावा कुछ और भी प्लान्स हैं जिसमें अखराजात भी कम किए जाएंगे, और कुछ और चीज़ें हैं जो इसमें शामिल होंगी। और स्मगलिंग को कैसे रोकना है, होर्डिंग को कैसे रोकना है, अखराजात में कमी कैसे लेकर आनी है, और तवानाई के शोबे में जो बद इंतज़ामी नज़र आ रही है उसको कैसे ख़त्म करना है, और मामलात को किस तरह से बेहतर किया जा सकता है। फिर निजकारी की भी बात हो रही है, और ये भी बताया जा रहा है कि तकरीबन 10 से ज़ायद ऐसे इदारे हैं, सरकारी इदारे, जिनको प्राइवेट किया जा सकता है, ताकि उससे भी गवर्नमेंट को कुछ ना कुछ फ़ायदा हो। और कौमी ख़जाना जो इस वक्त बहुत हम ये देख रहे हैं कि जिसके ऊपर बोझ बहुत ज़्यादा है, उस बोझ को किसी न किसी हद तक कम किया जाए। अगर 1 सितंबर से 21 सितंबर के कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स आपके साथ शेयर करें, तो उसमें हमें बड़े वाज़े तौर पर नज़र आता है कि गवर्नमेंट ने आते ही जिस तरह से क्रैकडाउन किया, उसके नतीजे में पाकिस्तानी करेंसी जो है उसकी वैल्यू में बहुत इजाफा हुआ है। पहले ये बहुत ज़्यादा मसाइल हम फेस कर रहे थे कि रुपए की कद्र दिन ब दिन गिर रही थी और डॉलर ऊपर जा रहा था, लेकिन उसको बड़े बेहतरीन अंदाज में कंट्रोल किया गया है। और अब ये सारे मामलात कहाँ पर मौजूद हैं, हम कहाँ स्टैंड कर रहे हैं, ये चाहते हैं हम आपको प्रोग्राम में दिखाएं। लेकिन जो मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं उनका इंट्रोडक्शन मैं आपसे करा देती हूँ, फिर इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं रशीद साफ़ी साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, सीनियर तज़कियाकार हैं। उनके साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं हमायूं खान साहब भी सीनियर सहाफ़ी हैं, सीनियर तज़कियाकार हैं। और उनके साथ हमें प्रोग्राम में इस वक्त ज्वाइन कर रहे हैं राना अबरार खालिद साहब भी सीनियर सहाफ़ी हैं, तज़कियाकार हैं। इकॉनमी पे बड़ी इनकी ग्रिप है, और ज़ाहिर है कि उसी हवाले से हम इनसे बात करेंगे। आप तीनों हज़रात का बहुत शुक्रिया हमें प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। इससे पहले कि मैं अपने गेस्ट की तरफ आऊँ, आपसे बात करूँ, हमारे पास एक पैकेज मौजूद है, वो हम आपको दिखाते हैं। और जो मैंने बात की कि 1 सितंबर से 21 सितंबर तक की जो सारी सिचुएशन है, वो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इस वक्त गवर्नमेंट जो इक़दामात ले रही है, जो काम कर रही है, उसके नतीजे में कितनी बेहतरी आई है।
ایک کریکشن یہ ہے کہ یہ مالیاتی سال 2023 کے جو فگرز تھے وہ ہم آپ کو دکھا رہے تھے، اور جو 1 ستمبر سے 31 ستمبر کی بات کی جا رہی ہے اس میں روپے کی قدر بہت مستحکم ہوئی ہے، اور ڈالر کی قیمت 11.47 روپیز کی کمی کے ساتھ 305.40 سے گھٹ کر 293.87 روپے پر آئی ہے۔ یہ اس میں اس کو کریکٹ کرنا چاہ رہی تھی۔ اب صافی صاحب کی طرف آتے ہیں۔ صافی صاحب، اوورآل روپے کی قدر میں کافی ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ استحکام آیا ہے اور بڑی پریشانی تھی، اس کے ساتھ بہت ساری چیزیں چونکہ ہمارے ہاں جڑی ہوئی ہوتی ہیں اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ اس کی ایک تو میں چاہوں گی کہ وجہ بتائیے گا کہ جو کریک ڈاؤن ہوا یہ اس کے نتیجے میں سارا اس وقت مثبت اشاریہ ہم دیکھ رہے ہیں، پلس جو ایک معاشی پلان دیا ہے گورنمنٹ نے، یہ بہت اہم ہے، اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ جی شکریہ ناہید۔ دیکھیں یہ تو بہت وسیع ٹاپک ہے، لیکن سادہ الفاظ میں اگر ہم یہ موجودہ کریک ڈاؤن کی پہلی بات کریں تو اس کے مثبت نتائج ہم نے دیکھے ہیں۔ پچھلے آپ کی رپورٹ میں بھی آپ بتا رہی تھی اور آپ نے ابتدائیہ میں بھی کہا کہ جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے حالیہ دنوں میں جو آپریشنز کیے ہیں تھرو آؤٹ دا کنٹری، کراچی سے لے کر پشاور تک، تو اس کے نتیجے میں آج ڈالر جو ہے وہ 290 روپے سے بھی کم پہ دستیاب ہو گیا ہے، اور ایک وقت یہ تھا کہ 250 اور 260 تک بات چلی گئی تھی۔ اوپن مارکیٹ کی میں بات کر رہا ہوں، بلیک مارکیٹ کی میں بات کر رہا ہوں۔ وقتی طور پہ کافی فائدہ ہوا ہے، اور ظاہر ہے جب انٹر بینک میں آپ کی ڈالر کی ویلیو کم ہوتی ہے تو آپ کے بیرونی قرضہ جات جو بیشتر اس کا حصہ ہے وہ ڈالرز میں ہوتا ہے، اس میں بھی آپ کو فائدہ ہوتا ہے، اور ویسی بھی جرنل مارکیٹ پہ آپ کی جتنی بھی ایکسپورٹ امپورٹ ہے اس پہ بھی اس کا اثر پڑتا ہے، اور آپ کی اسپیشل جو آئل سیکٹر ہے، جو فیول سیکٹر ہے، اس کو بھی کافی فائدہ پہنچتا ہے۔ لیکن یہ تمام وقتی چیزیں ہیں، ہنگامی طور پر حکومت کو اقدامات کرنے پڑے، کیونکہ ڈالر یا ڈالرائزیشن کی جو اصطلاح ہے پاکستان میں، دنیا تو ڈی ڈالرائزیشن میں پڑی ہے، لیکن ہم جو اس وقت ہے ڈالرائزیشن کے شکنجے میں ہے۔ تو یہ موجودہ جو اقدامات ہوئے ڈالرائزیشن یعنی ڈالر کے غیر قانونی خرید و فروخت یا ذخیرہ کرنے یا ڈالر کو ترجیح دینا اپنے کرنسی پہ، اس کے نتیجے میں ہمیں بے تحاشا نقصانات کا سامنا کرنا پڑا۔ ہم نے دیکھا کہ صرف چوک یادگار پہ جو ہے وہ لاکھوں کی تعداد میں جو ہے وہ غیر قانونی ڈالرز جو ہے برآمد کیے گئے، اور درجنوں کے حساب سے ہنڈی اور حوالہ کرنے والے کے لوگوں کو اور کمپنیز کو ان کے خلاف کارروائی ہوئی ہے۔ تو وقتی طور پر تو اس کا فائدہ ضرور ہوا ہے، لیکن لانگ رن میں جب تک آپ کے ایکسپورٹ اور امپورٹ میں جو موجود فرق ہے، یعنی آپ جب تک اس فرق کو ختم نہیں کریں گے، بیلنس نہیں کریٹ کریں گے، آپ کو ڈالر کا آپ شکار رہیں گے، آپ کو ڈالر کی ضرورت ہوگی، ڈالر کی قیمت جو ہے وہ اسی طرح بڑھتی رہے گی، اسی طرح اس سے ہم سفر ہوتے رہیں گے۔ اور دوسری بات، جو جب تک آپ ڈالر کو فلوٹنگ نہیں چھوڑیں گے، یعنی مارکیٹ میں جتنا سپلائی اور ڈیمانڈ کے مطابق ڈالر کو آپ نہیں رہنے دیں گے، تو بہت سارے مسائل آپ اسی طرح ذخیرہ اندوزی اور سمگلنگ، ایک تو افغانستان اور چمن کے راستے اور تورخم کے راستے جو افغانستان سمگلنگ ہوئی، اس نے بھی ہماری معیشت کو کافی نقصان پہنچایا۔ اس آپریشن کے نتیجے میں یہ ہوئے کہ سرحدوں پہ نگرانی سخت کر دی گئی۔ ہنڈا حوالہ کا جو ایک کاروبار ہے جو کراچی سے لے کر خیبر تک اور چترال تک پھیلا ہوا ہے، اس کے کافی مثبت نتائج برآمد ہوئے ہیں، اور لانگ رن میں ہم نے یہی کرنا ہے کہ جو ہم برآمدات اور درآمدات میں ہمارا جو فرق ہے، جتنے ہمیں پیسے چاہیے اور اتنے ہی اسی مقدار میں ہم باہر سے چیزیں منگوائیں گے، تو تب ہی ہم ڈالر کے مسئلے کو مستقلاً حل کر سکتے ہیں۔ ڈالر دنیا کی مستقل اور مضبوط کرنسی ہے، گرچہ اس وقت برکس ممالک جو ہے جس میں برازیل، چائنا، انڈیا اور اس قسم کے دیگر ممالک ہے، ان کی کوشش ہے کہ جس طرح یورو کی طرز پہ کوئی مشترکہ کرنسی لائی جائے اور ڈی ڈالرائزیشن کی جائے۔ چین نے بڑے مؤثر طریقے سے یوان کی جو ہے اس کی اسٹرینتھ بڑھائی ہے، اس کے ذریعے ہم نے پاکستان نے بھی کوشش کی کہ کچھ پیمنٹس یوان کے ذریعے کی ہے، اس کا بھی پاکستان کو فائدہ ہوا ہے۔ روس اس پورے جو ڈی ڈالرائزیشن ہے ورلڈ میں، اس میں کافی سرگرم ہے، لیکن یہ لانگ رن کی باتیں ہیں، بڑی معیشتوں کی باتیں ہیں۔ پاکستان کی چھوٹی معیشت ہے، ہم نے پہلے جو اس وقت جو ہم کر رہے ہیں یہ درست کر رہے ہیں۔ مارکیٹ سے ہنڈا حوالہ جو ہے اس کو ختم کرنا ہے، سمگلنگ کو روکنا ہے، ڈالر کو فلوٹنگ اور نیچرل جو اس کی پرائس ہے
उस तक हमने लाना है, तो वक्ती तौर पर हम इस मसले को कैटर करेंगे और लॉन्ग रन में हम अपनी एक्सपोर्ट और इंपोर्ट बिल को वो बराबर करेंगे, तो तब हमारी जो है निजात होगी इस डॉलर से, वरना ये डॉलर इसी तरह में सताता रहेगा। ठीक है, राना साहब की तरफ जाऊंगी। राना अबरार साहब, सर ये जो हमें इस वक्त नज़र आ रहा है, रुपए की कदर में इस्तेहकाम नज़र आ रहा है, बहुत बेहतरी नज़र आ रही है, तो एक तो ये कि इसको स्टेबल किस तरह से किया जा सकता है। जो क्रैकडाउन किया गवर्नमेंट ने, ज़ाहिर है उसमें फ़ॉरेन जो एक्सचेंज कंपनीज थी उनको भी थोड़ा वो रेगुलर करने की कोशिश की गई, फिर स्मगलिंग को रोकने की कोशिश की गई, होर्डिंग के हवाले से इकदाम किए गए, ज़ाहिर है कि बड़ा ज़बरदस्त वो काम हुआ सारा। तो अब आगे कैसे ये सारी चीज़ें स्टेबल हो सकती हैं? बात यूँ है कि पिछली हुकूमत, जो ये पिछली वाली हुकूमत नहीं, जो 2018 में हुकूमत आई थी, उसके बाद जो IMF के साथ एक एग्रीमेंट निगोशिएट हुआ था, तो उसमें स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी का एक बिल मंजूर किया गया था। बिल्कुल। तो वो देखें, डीरेगुलेशन के काफ़ी फ़ायदे भी हैं, लेकिन तरक्की पजीर मुल्कों में डीरेगुलेशन सोचे समझे बगैर अगर कर ली जाए, मार्केट को खुला छोड़ दिया जाए, तो मार्केट फोर्सेस की एक इजारादारी कायम हो जाती है, मोनोपलाइजेशन होती है, कार्टेल बन जाते हैं, मतलब छुतर बेरमहार हो जाते हैं जो प्राइवेट मार्केट के एलिफेंट हैं। तो वो ये उसका नुकसान जो खमियाजा हमें भुगतना पड़ा। आज भी मैं बताऊं, इंडिपेंडेंट इकोनॉमिस्ट की राय जो है, उनके एनालिसिस के मुताबिक रुपया मतलब रुपए के मुकाबले में डॉलर को 244 रुपए का होना चाहिए। अब भी डॉलर की प्राइस मसनूई है और ये मार्केट फोर्सेस की कार होना चाहिए कि आप ये बात करें, क्या इम्कानात हैं जो इस वक्त इकदाम हो रहे हैं? आपको लग रहा है ये ऐसे देखा जाता है कि पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है ना, एक्सपोर्ट है, इंपोर्ट्स हैं, GDP है, बाकी सारी चीजों को देखकर एक नेचुरल जो प्राइस, जो वैल्यू है हमारी करेंसी की, वो तकरीबन 244 से 246 रुपए का डॉलर होना चाहिए। अभी ये जो रिसेंट इनिशिएटिव लिए गए हैं, अगर ये ना लिए जाते तो सर से पानी ऊपर चला जाता। और ये हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज ने बर वक्त ये इकदाम किए हैं, जिसके नतीजे में कश्ती को डुबोने से बचा लिया गया है, रेस्क्यू कर लिया गया है। इसको रेस्क्यू मेयर कहें आप, मईशत को रेस्क्यू किया गया है, वरना तो एक स्टेज ऐसी जाती कि आप रेस्क्यू भी शायद ना कर पाते, खुदा ना खास्ता। अच्छा सर, मुझे ये भी बताइएगा, IMF एग्रीमेंट की आपने जो बात की ना, उसके तहत हमने तो ये तय किया था कि जो फ्री मार्केट में डॉलर की वैल्यू है वो डिमांड और सप्लाई से तय होगी ना, उसमें गवर्नमेंट उसको फिक्स नहीं करेगी। लेकिन हमारे यहाँ बहुत सारे ऐसे अनासिर हैं, बहुत सारी मुश्किलात हैं जिनकी वजह से मजबूरी हो जाती है। हम इस स्टेप से कितना पीछे हैं? अभी हम ये नहीं कर सकते, हम ये अफोर्ड नहीं कर सकते, क्योंकि हमारे यहाँ जो इंफ्रास्ट्रक्चर है गवर्नमेंट का, वो उस तरीके से मतलब एक काम नहीं होता। मार्केट की जो फोर्सेस हैं वो मोनोपोली अख्तियार कर लेती हैं, वो अपनी मर्जी करती हैं, वो आर्टिफिशियल डिमांड पैदा करती हैं, आर्टिफिशियल सप्लाई होती है। जिस तरह के साफी साहब कह रहे थे, डॉलर की बैरून मुल्क स्मगलिंग बेताशा हो रही थी। और दूसरा एक और बात है, इकॉनमी चलती है सेंटीमेंट के ऊपर। जैसे ही एक 5 रुपए डॉलर महंगा हुआ, तो लोगों ने समझा कि अब डॉलर छूट अप कर रहा है, लिहाजा अपना पैसा जो अपनी वेल्थ है उसको सिक्योर करने का वाहिद जरिया डॉलर है। डॉलर चाहे जितने भी मिलता है, डॉलर खरीद कर उसको डंप कर दिया जाए। और जैसे ही फिर ऐसे होता है, वेव चलती है, जैसे ही डॉलर नीचे आना शुरू हुआ, लोग अपने डॉलर लेकर मार्केट में आ गए कि कहीं ये मजीद सस्ता ना हो जाए और हम मौजूदा रेट पर बेच दें। तो ये सेंटीमेंट चलते हैं। और इसके लिए जो मैं कहता हूं, वो एग्रीमेंट किया गया था जिसके तहत एक स्टेट बैंक खुद मुख्तारी बिल मंजूर कराया गया, वो बिफोर द टाइम था और जल्दबाजी में किया गया, ऐसे नहीं करना चाहिए था। अच्छा, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। आप ही से अगला सवाल है कि निगरान हुकूमत ने अभी जो मुल्क की मईशत की बहाली के लिए जो प्लान दिया है, और एक बड़ा ज़बरदस्त प्लान उन्होंने तैयार किया है, जिसके तहत टैक्स नेट में ज़्यादा लोगों को वो लाना चाहते हैं, फिर अखराजात में कमी करना चाहते हैं, तवानाई के शोबे में जो बद इंतज़ामी है उसको बेहतर बनाने के साथ निजकारी पर भी तवज्जो दी जाएगी। ये सारी चीज़ें डूएबल हैं? इनमें से बहुत सारी चीजें अगर वेल मौजूद हो तो डूएबल हैं। ये बहुत गनीमत है कि निगरान हुकूमतें आमतौर पर पहले एक अपना फर्ज पूरा करने के लिए आती थी कि इलेक्शन कराना है, बाकी चीज़ों को नहीं देखना, उसकी वजह से मईशत को सेटबैक भी होता रहा है। मौजूदा निगरान हुकूमत का प्लस पॉइंट यह है कि इनको किसी हद तक अथॉरिटी भी दी थी पार्लियामेंट ने, और इनके अंदर हमें वेल भी नजर आ रही है। जब तक वेल नहीं होती वे नहीं होता। तो ये सारी चीजें जो करने जा रहे हैं, पाकिस्तान में अब भी बहुत सारे सेक्टर ऐसे हैं जो टैक्स नहीं किए जाते, वो उनकी आमदनी
से टैक्स नहीं अदा होता है वो इसको एंजॉय कर रहे हैं। अच्छा, कौन-कौन से सेक्टर्स को टारगेट किया जा सकता है सर? जैसे एग्रीकल्चर है और भी है, रियल एस्टेट देख लें। एग्रीकल्चर का मैं आपको मिसाल देता हूँ। एग्रीकल्चर का ये है कि हम वो नहीं कहते, ये सूबों का बिल्कुल अख्तियार है, मानते हैं हम, लेकिन बात यह है कि पाकिस्तान में बहुत बड़े लैंडलॉर्ड हैं जिनके 20-20, 50-50 मुरब्बे जमीन है। अच्छा, वो जमीन खुद काश्त नहीं करते, वो एब्सेंटी लैंडलॉर्ड है, सब जानते हैं। एफबीआर के रिकॉर्ड में भी मौजूद है कि वो एब्सेंटी लैंडलॉर्ड है। उन्होंने जमीन ठेके पर दे दी है एक दूसरे काश्तकार को। अब वो काश्तकार नहीं रहा, ये बात जरा समझ गए। अगर शहर का एक प्लाट है वो किराए पर दे दिया है तो उसका जो किराए की आमदनी मिलती है उससे एफबीआर टैक्स लेता है। ठीक है, लेकिन वही उसी तरह की जमीन अगर एग्रीकल्चर लैंड है वो ठेके पर दे दी जाती है, उससे अरबों रुपए सालाना कमाए जाते हैं, तो वो एग्रीकल्चर इनकम नहीं है। राइट, इन इकोनॉमिक ट्रू सेंस वो एग्रीकल्चर इनकम नहीं है, लेकिन उसको एग्रीकल्चर इनकम के नाम पर एग्जेम्पशन हासिल है। तो ये इस तरह की बहुत सारे शोबे हैं, बहुत सारे लोग हैं जो करोड़ों अरबों रुपए में खेल रहे हैं और टैक्स नहीं देते या बहुत ही मामूली टैक्स देते हैं। और दूसरी तरफ एक आम आदमी जिसकी 20,000, 25,000 या 30,000 रुपए इनकम है, वो पूरा टैक्स बल्कि अपने हिस्से से बढ़कर टैक्स दे रहा है। वो मोबाइल का रिचार्ज करता है तो पहले टैक्स देता है, फिर यूज करता है। वो घी लेता है, चीनी लेता है, आटा लेता है, पहले टैक्स अदा करता है। अच्छा, इसके लिए क्या करना चाहिए? तजावीज क्या है? मैं आपकी तरफ दोबारा वापस आऊंगी, इस पे हम बात करते हैं। हुमायूं साहब को शामिल कर लेते हैं। हुमायूं साहब, अब रुपए की कद्र में तो हमने काफी बात कर ली है कि इससे काम आ रहा है, हम देख रहे हैं क्रैकडाउन भी है, गवर्नमेंट बहुत सीरियसली इस पे काम कर रही है। अब ये जो मौशी प्लान दिया है, ये किस हद तक आपको लगता है कि इस पे इम्प्लीमेंटेशन हो पाएगी? क्योंकि पहले भी हुकूमतें मौशी प्लान देती रही हैं, लेकिन उसमें काफ़ी हिकअप्स आती हैं कि आप उसको इम्प्लीमेंट नहीं करवा पाते। देखिए जी, मैं तो जो कोई इकोनॉमिस्ट नहीं हूँ और इकोनॉमी को ऐसे ही समझता हूँ जिस तरह आप समझती हैं, जो मेजॉरिटी हमारी पॉपुलेशन मैं एग्जैक्टली मैं उसी पे बात कर रहा हूँ। मेरे दोनों लेफ्ट राइट पे अहले इल्म दानिश चलाने वाली जो होती है वो इनको ज्यादा पता है। नहीं, और बात आपकी ठीक है, लेकिन जो आपने बातें की और काफी बड़ी बड़ी बातें हैं, एक आम आदमी की जिंदगी में जो है ना, जो इस वक्त हालात चल रहे हैं उसमें हमें कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि डॉलर ऊपर है या नीचे है। हमारा ये मकसद है कि आपकी जो डेली यूज की चीजें हैं वो किस हद तक जो है उनमें कमी लाई जा सकती है, यानी महंगाई कम हो और आम आदमी की जिंदगी आसान हो, बिजली के बिल किस तरह कम हो, आपकी ग़िज़ाई अजनास या जो चीज़ें आप डेली पे खरीदते हैं वो पिछले 1 साल के अंदर जो हमें बताई गई हैं कि वो मैसिव शूट आउट कर गई हैं। तो अभी जो आज आपने अपनी रिपोर्ट में भी कहा और हमें जो मुख्तलिफ रिपोर्टेड केसेस जो हैं वो हुए, उसमें यह है कि जो हमारी डॉक्टर शमशाद साहिबा थी, उन्होंने जो कैबिनेट में भी एक पेश किया और फिर वो सेनेट में चला गया, वो चंद बड़ी बड़ी चीज़ें थी कि आपके कुछ ऐसे बहुत बड़े सेक्टर हैं जो टैक्सेबल नहीं है अभी तक। ज़राअत जिसका आप जिक्र कर रही हैं, राना साहब ने उसके ऊपर जिक्र किया, हमारी जो मैसिव पॉपुलेशन है वो 12 या 12.5 एकड़ से कम के उनके फार्म हाउसेज हैं, उससे बड़े वाले जो हैं वो वही, और जिनका ये कह रहे हैं वो एब्सेंटी लैंडलॉर्ड्स हैं, उन पर टैक्स नहीं लगता। अच्छा, उससे फिर नीचे आ जाएं आपकी, इस वक्त आपने अपनी रिपोर्ट में बताइए में भी कहा 14 के करीब आपके वाइट एलिफेंट्स हैं जिनके ऊपर बिलियंस ऑफ डॉलर हम हर साल देते हैं, रुपीस, और वो इक्वलेंट टू बिलियंस ऑफ डॉलर्स भी अगर क्यूमुलेटिव करें वो बन जाते हैं। उनको निजकारी करने की ज़रूरत थी। उस पर बड़े अरसे से मुख्तलिफ कमेटीज़ बनती थी, वो कभी ये। अच्छा, फिर आपका एनर्जी सेक्टर, कल आपके प्रोग्राम में भी इसके ऊपर बहुत बड़ा हुआ कि कितना मैसिव हमारी डिमांड कितनी है, हमारी सप्लाई कितनी है, गर्मियों में कितनी होती है, सर्दियों में कितनी होती है, कैपेसिटी पेमेंट के चार्जर, वो मोस्ट होपफुली और लाइकली ये है कि उसके ऊपर भी फैसला हो गया है कि IPPs के साथ दोबारा नेगोशिएट किया जाए। फिर आपका ये है कि आपकी बहुत सारी ऐसी मिनिस्ट्रीज़ हैं जिनको जो है वो बेमुशर्रफ मिनिस्ट्रीज़ कहा जाता है, उनको ख़त्म किया जाए तो 320 अरब का वहाँ से फ़ायदा होगा। ठीक है। अभी एक और तजवीज़ जो थी कि PSDP के फंड जो कि 920 या 910 अरब रुपए के हैं, जी बिल्कुल, उनके अंदर भी कुछ 300 के करीब की जाए, लेकिन उससे उसके नुकसान ज़्यादा होंगे क्योंकि हमें जो हमारी ऑलरेडी प्रोडक्शन है वो कम हो चुकी है। GDP जो हो रही थी पिछले साल, इस साल लेस देन 1% हो गया। अगर हम वो भी नहीं करेंगे तो उसका नुकसान होगा, उसको मेरा ख्याल है इकोनॉमिस्ट बेहतर समझते हैं। लेकिन एक मेन कॉन्सेप्ट है कि आप अपने आबादी को किसी तरह कंट्रोल करना है, बिल्कुल, इस पे हमारी कोई बहस नहीं हो रही। और आपके प्रोग्राम में हम कई दफ़ा इस पे जिक्र कर चुके हैं, ये बहुत सारे मसाइल की जड़ है, ये बिल्कुल आप एब्सोल्युटली। आप अगर पिछले 15 सालों में आपकी आबादी डबल हो चुकी है तो आप कैसे प्लानिंग करेंगे?
اور اس پلاننگ کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ مطلب اتنی بڑی چیزیں جو آپ سے نہیں ہو رہی اس کے اوپر ہماری توجہ نہیں ہے انفارچونیٹ. اچھا اور پھر ہم ذکر کرتے ہیں کیئر ٹیکر سیٹ اپ کا. کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے پاس نہ تو مینڈیٹ ہے، نہ ان کے پاس اختیارات ہیں، نہ ان کے پاس ایک لانگ ٹرم ویژن دینے کی کیپیسٹی ہے. آپ ان سے ایکسپیکٹ نہ کریں. ان کا جو مقصد ہے وہ ڈیمیج کنٹرول کرنے کے لیے یہاں پہ آئے ہیں کہ آئندہ 6 مہینوں میں کیا کیا چیزیں ہیں جس سے ہمارے انفلیشن کو تھوڑا سا کنٹرول کیا جائے، جو پرائس ہائک ہوئی ہے ان کو کیا جائے، اور ڈالر کا جس کا دونوں بھائیوں نے دوستوں نے ذکر کیا اس کو کسی طرح مینج کیا جائے. لیکن وہ مینج کریں گے، وہ لانگ ٹرم نہیں وہ ڈیسیژن لے سکتے. ان سے آپ ایکسپیکٹ نہ کریں. یہ ہم بار بار اپنے پروگرام میں بتا رہے ہیں کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کا یہ مینڈیٹ نہیں. لیکن سر ان کو کچھ اختیارات تو دیے گئے ہیں نا صافی صاحب، کسی نہ کسی حد تک تو مینڈیٹ ان کو دیا ہے کہ وہ ڈیل کر سکتے ہیں. لیکن بہت آپ کی بات درست ہے کہ کوئی ایسی پلانز، کوئی ایسے منصوبے وہ نہیں دے سکتے کہ ان لانگ رن جس سے بہت زیادہ ہمیں فائدہ ہو، یہ سارے مسائل ہی ختم ہو جائیں. یہ پاسبل نہیں ہے. ایگزیکٹلی. حکومت کے پاس جو موجودہ نگران سیٹ اپ ہے ان کے پاس محدود اختیارات ہے، انہی کا استعمال کرتے ہوئے اور ان لا انفورسمنٹ ایجنسیز سے کے کولیبریشن سے یہ اقدامات کیے ہیں تو اس کے نتائج ہمارے سامنے مثبت ہی آئے ہیں. لیکن جس طرح میں نے پہلے کہا کہ یہ ہمارے جو مسائل ہے اسپیشلی جو ڈالر کے نتیجے میں پیدا شدہ ہے اس کا دائمی حل نہیں ہے. دیکھیں عام استعمال جو میرے جیسے اور آپ جیسے جو شہری ہے وہ ڈالر کا کیا استعمال کرتے ہیں. ان کے 3 بنیادی استعمال ہو سکتے ہیں جو ان کو ڈالر رکھنے یا ڈالر خریدنے کی جب ضرورت ہوتی ہے. ایک ہیلتھ کے لیے اگر آپ نے کہیں پہ خدا نخواستہ کوئی بیمار ہے اور بیرون ملک ان کو علاج کی ضرورت پڑ جاتی ہے اس کے لیے. دوسرا ٹورزم کے لیے، ٹریول کے لیے ان کو ضرورت پڑ جاتی ہے. تیسرا جو ہے جن کے بچے باہر پڑھتے ہیں ان کی ٹیوشن فیس اور ان کی کالج یونیورسٹیز کی جو فی وغیرہ ہے اس میں آپ کو ڈالر کی ضرورت ہوتی ہے. اور یہ میرا خیال ہے لیس دین 5% ہے، یہ بہت کم ہے. میں اسی طرح باقی ساری ریاستی سطح پہ ہی ڈالر میں جو آپ کا لین دین ہے ایکسپورٹ امپورٹ وہ آپ کا سب سے بڑا بل ہے. اور ہمارا سب سے بڑا بل جو بنتا ہے وہ فیول کا ہے، پیٹرولیم مصنوعات کا اور جو LNG اور گیسز وغیرہ جو ہم کرتے ہیں اور جو قرضے واپس کرتے ہیں اس کا سب سے بڑا بل. اس وقت جو آپریشن ہو رہا ہے ایک ایک گھر سے اور ایک ایک غیر قانونی طور پہ حوالہ کا کام کرنے والا اور ہنڈی کا کام کرنے والا جو ہے ان کے گھروں سے لاکھوں ڈالر نکل رہے ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان لوگوں نے یہ ڈالر کس مقصد کے لیے رکھے. جس طرح ران صاحب فرما رہے تھے ظاہر ہے کہ پرائس جب اس کی مزید بڑھے گی اس کے لیے انہوں نے رکھے ہیں. وہ لوگ جو افغانستان اسمگل کرتے ہیں اور ایک بہت بڑا روٹ ہے آپ کے جو گوادر کے ایریا ہے اس سے گلف کنٹریز بھی آپ کے بہت سارے ڈالر سمگلنگ کی ہے کہ ایک پورا روٹ ہے ترکمانستان، تاجکستان، قازقستان، افغانستان اور پاکستان سے ہوتے ہوئے جو آپ کے بحیرہ ہند ہے اس کے ذریعے پورے دنیا سے ایک روٹ ہے جس کو باقاعدہ ہر جگہ پہ ان کے ایجنٹ بیٹھے ہیں. اس کی تدارک کے لیے یہ لا انفورسمنٹ نے جو ہے اس ایجنسیز نے انہوں نے اقدامات کی ہے، اس کے مثبت نتائج سامنے آئے ہیں. لیکن جب تک ایک منتخب حکومت نہیں آئے گی لانگ رن کی پالیسیاں ہم نہیں اختیار کریں گے. اور جی پرائیویٹائزیشن کا عمل ہو سکتا ہے جو 14 سرکاری اداروں کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے کہ ان کی نجکاری جو ہے وہ ہو سکتی ہے اور ایسی وزارتیں جن کا کوئی فائدہ نہیں ہے 330 ارب روپے دیکھیں اس کا ظاہر ہے اگر حکومت اور ریاست سمجھتی ہے کہ جو سفید ہاتھی ہم نے پال رکھے ہیں اگر اس سے عام شہری کا اور ملازمین کا نقصان نہیں ہوتا. بہت سارے مسائل ہیں اس میں چونکہ ابھی فواد حسن فواد صاحب ان چیزوں کو دیکھ رہے جو بہت قابل، کیونکہ یہ ہم ہمیشہ سنتے آئے ہیں لیکن بہت سارے مسائل ہمیں نظر آتے ہیں جو منتخب حکومتیں وہ بھی نہیں کر پائیں. تو اب یہ ان کے لیے بہت مشکل ہے لیکن ایٹ لیسٹ روڈ میپ دیا جا سکتا ہے. آپ ایک وائٹ پیپر شائع کر سکتے ہیں کہ یہ ادارہ اتنا نقصان میں جا رہا ہے. لوگوں کی آپ جو ہے ان کی ایجوکیشن کر سکتے ہیں. جو یونینز ہیں مختلف جو ہمارے بڑے بڑے ادارے ہیں ان کو آپ کنونس کر سکتے ہیں. اور ڈالر کا براہ راست جو ہے نجکاری کے عمل سے اتنا زیادہ ان کا لینا دینا نہیں ہے. ہاں لانگ رن میں اگر آپ کے ادارے منافع بخش ہو جاتے ہیں آپ کی آمدن بڑھتی ہے. وہی بات پھر ہم جو بار بار کہہ رہے ران صاحب جس طرح کہہ رہے تھے، ہمایوں خان صاحب جس طرح فرما رہے تھے کہ جب آپ کی ایکسپورٹ امپورٹ کا بل برابر ہو جائے گا تو آپ کو ڈالر سے زیادہ متاثر نہیں ہونا پڑے گا. ہم سعودی عرب جیسے ملک میں جاتے ہیں تو سالوں میں بھی جا کے وہاں پہ اشاریوں میں ہی فرق ہوتا ہے. چین آپ چلے جائیے گا
آپ سالوں بعد بھی ڈالر کے ایکسچینج کرتے یون کے ساتھ آپ کو بہت ہی کم فرق محسوس ہوگا. آپ چھوٹے چھوٹے ممالک چلے جائے گا, ازبکستان, آذربائیجان, یہ چھوٹی معیشتیں ہیں نسبتاً, وہاں پہ آپ جائیے گا آپ کو اتنا فرق نہیں ہوگا. یہ پاکستان ہی ہے کہ ایک دن ڈالر 350 کا نہیں ملتا, دوسرے دن 250 کا اویلیبل ہو جاتا ہے, پھر 240 کا, جس طرح رانا صاحب کہہ رہے کہ نیچرل اس کی پرائس 244 روپے ہے. تو یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو ڈالرائزیشن ہے, جو ڈالر کا ذخیرہ ہے, پھر اس ذخیرے کا غلط استعمال جو ہے وہ ہمارے لیے تباہ کن ہے. ٹھیک ہے. اچھا رانا صاحب, سر جو اوورآل ایک اکنامک ریوائیول پلان آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو گورنمنٹ نگران حکومت اس وقت دے رہی ہے, اس کو آپ اس کے لیے کیا اقدامات ہو سکتے ہیں کہ اس سے بہتری ہو؟ اب ظاہر خواہش تو ہے لیکن بہت بڑی بڑی چیزیں ہیں جو اس میں کی جا رہی ہیں. ہماری خواہشیں بڑی بڑی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ نگران حکومت کے پاس پاور لیمیٹڈ ہے, ایڈیشنل اختیارات دینے کے باوجود پاور لیمیٹڈ ہے اور ٹائم بھی لیمیٹڈ ہے. ضرورتیں بھی ہماری بڑی بڑی ہیں اور ہونا بھی چاہیے. میں مثال کے طور پر اگر میں سمجھتا ہوں, یہ ہماری وزیر خزانہ صاحبہ نے 10 اداروں کا کہا ہے, اگر ان سے 2 ادارے بھی پرائیویٹائز ہو جاتے ہیں تو یہ بہت بڑی بات ہوگی. کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ سٹیل مل پاکستان کے بعد کہ وہ ریورس ہوئی تھی سپریم کورٹ کے ذریعے اس کی نجکاری, اس کے بعد کوئی بڑے ادارے کی پرائیویٹائزیشن نہیں ہو سکی پاکستان میں. اور اس وقت ضرورت ہے 500 ارب روپے سے زیادہ ہم قومی خزانے سے پے کر رہے ہیں. نمبر 1 یہ ہے کہ پرائیویٹائزیشن سٹارٹ ہونی چاہیے. ہمیں اس کا سکور نہیں بنانا چاہیے کہ 10 ادارے ہو جائیں گے, 15 ہو جائیں گے. سٹارٹ, لیٹ سٹارٹ. یہ پرائیویٹائزیشن سٹارٹ ہونی چاہیے اور لوگوں کے روزگار کو بھی تحفظ ملنا چاہیے, کسی کو بے روزگار نہیں کرنا چاہیے. لیکن یہ ادارے اتنی بلیڈنگ کر رہے ہیں, ان قومی خزانے کا اتنا نقصان ہو رہا ہے, ایک طرف نقصان ہو رہا ہے, دوسرا پرائیویٹ مارکیٹ متاثر ہو رہی ہے. میں آپ کو ایک مثال دوں کہ حبیب بینک, الائٹ بینک اور مسلم کمرشل بینک کا ایک دور میں بڑا خسارہ ہوتا تھا. یہ جب تینوں بینک پرائیویٹائز کیے گئے تو اس خسارے سے کئی گنا زیادہ یہ اب ٹیکس دے رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ کو ٹیکس نہیں مل رہا ہوتا. ہاں, وقت تھوڑا کم ہے. دوسرا یہ ہے, دوسرا سب سے امپورٹنٹ میں یہ کہوں گا کہ جو ایکسپورٹ کا معاملہ ہے, ہماری پروڈکشن کاسٹ بڑھ چکی ہے. ہمیں پروڈکشن کاسٹ نیچے لانی ہوگی, کمپیٹیٹیو بنانی ہوگی دنیا کے ساتھ. اور تیسری بات ہے اوورسیز پاکستانیوں کے جو ریمیٹنسز آتے ہیں, یہ ہمارے لیے بلیسنگ ہے, اللہ کی رحمت کی طرح ہے کہ ہم 1 روپے کی چیز بیچے بغیر 30 ارب ڈالر لے لیتے ہیں, کماتے ہیں. ان کو تحفظ دینا چاہیے. میں سمجھتا ہوں ہر تھانے میں ایک ڈیسک بننا چاہیے. یہ اقدامات فوری طور پر لینے کی ضرورت ہے جس سے ہم یہ ہیں کہ بہتری آئے گی. بہت شکریہ رانا صاحب, ابرار خالد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اکانومی کے حوالے سے ہم گفتگو کر رہے تھے. ابھی مجھے ناظرین ایک بریک پر جانا ہے. جب ہم بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ٹورزم کے حوالے سے بات کریں گے. ورلڈ ٹورزم ڈے آج آبزرو کیا جا رہا ہے. پاکستان کہاں سٹینڈ کرتا ہے؟ ہمارے ہاں پوٹینشیل بہت زیادہ ہے, کیا ہم وہ ساری پوٹینشیل کو یوٹیلائز کر رہے ہیں؟ آگے ہمیں کیا کرنا ہے, اس پر بات ہوگی ایک بریک کے بعد. آدھا سچ اور پورا جھوٹ. جھوٹ کی فیکٹریوں میں تیار ہونے والی ڈس انفارمیشن, پروپیگنڈے اور بیانیوں کی پروڈکٹس جسے پاپولزم کے ریپر میں لپیٹ کر بیچ دیا جاتا ہے. اور ہمارے لیگیسی میڈیا, خاص طور پر سوشل میڈیا پر یہ جھوٹ کی مارکیٹ کھولی کیوں گئی؟ اور یہ جھوٹ جمہوریت بیزاری, سیاستدانوں سے نفرت کے خلاف ہی کیوں استعمال ہوتا ہے؟ اور اس جھوٹ کا کنزیومر ہے کون؟ اور ڈس انفارمیشن کے ان کنزیومرز کو کیسے ریہیبلیٹیٹ کیا جا سکتا ہے اپنے سماج کو بہتر بنانے کے لیے؟ یہی مباحثہ کرتے ہیں ہم اپنے پروگرام میں جس کا نام ہے جھوٹ سچ. دیکھیے ہر ہفتہ اور اتوار شام 5:30 بجے پی ٹی وی نیوز پر.
वेलकम बैक टू द शो। नाज़रीन, जैसे ब्रेक पर जाने से पहले मैंने बताया था कि आज आलमी यौम सयाहत है और पाकिस्तान को ऐसी डेस्टिनेशन में, आइडियल डेस्टिनेशन में शुमार किया जाता है कि जहां पर टूरिज़म के लिए बहुत ज़्यादा पोटेंशियल मौजूद है। उसके लिए ज़ाहिर है कि हमें होमवर्क करने की ज़रूरत है, बहुत सारे इकदाम उठाने की ज़रूरत है ताकि हम इससे फ़ायदा उठा सकें। अगर साउथ एशिया की तरफ हम नज़र दौड़ाएँ तो हमारे जैसे और बहुत सारे ममालिक हैं, इंडोनेशिया है, ये है मलेशिया है, थाईलैंड, बैंकॉक, श्रीलंका, ये सारे ममालिक इससे बहुत ज़्यादा ज़र मुबादला कमा रहे हैं। हमें अब क्या करना है? कोशिश तो की जाती रही हमारी तरफ से, लेकिन अभी भी बहुत सारे मसाइल हैं। चैलेंजेस क्या हैं, किस तरह से आगे बढ़ना है, वे फॉरवर्ड क्या है, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे प्रोग्राम में। और इस वक्त जो गेस्ट मेरे साथ मौजूद हैं, आफ्ताबुर रहमान राना साहब ने मुझे ज्वाइन किया है। आप मैनेजिंग डायरेक्टर हैं PTDC के। बहुत शुक्रिया सर आपका हमें प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। सर, इस वक्त मैं एक तो PTDC के रोल के हवाले से भी हमें थोड़ा सा बता दीजिएगा कि आप लोग क्या कर रहे हैं, और दूसरा पाकिस्तान में जो पोटेंशियल है क्या वो हम सही तरीके से यूटिलाइज कर पा रहे हैं, क्या करना है, ज़रा ये हमें बताइएगा कि चैलेंजेस क्या हैं इस वक्त हमारे। जी शुक्रिया नाहिद। बुनियादी तौर पे जो PTDC है वो वफाकी हुकूमत की नेशनल टूरिज़म आप कह लें कि बॉडी है, जो कि सारे टूरिज़म के मामलात को सूबों के साथ कोऑर्डिनेट करके सियाहत की फ़रोग के लिए काम करती है। और ख़ास तौर पे 18th अमेंडमेंट के बाद हमारा जो ज़्यादा फोकस है PTDC का, वो इंटरनेशनल मार्केटिंग पे है, कोऑर्डिनेशन के ऊपर है, स्टैंडर्डाइजेशन के ऊपर है, और साथ ही साथ जो पॉलिसी और रेगुलेटरी रिफॉर्म्स हैं उनके ऊपर है। तो सियाहत की इंडस्ट्री पाकिस्तान में जैसे कि आपने बात की, पोटेंशियल तो बहुत सारा है, लेकिन जाहिर है इसको जब तक इस पोटेंशियल को मटेरियलाइज ना किया जाए, इसको प्रोडक्ट में कन्वर्ट ना किया जाए, तो आप उसका फ़ायदा नहीं उठा सकते। लेकिन हालिया सालों में, कम से कम पिछले 4 सालों में वफाकी सतह पे भी और सूबाई सतह पे बहुत ज़्यादा तरजीही बुनियाद के ऊपर टूरिज़म पे काम किया गया है, और एक 10 साल की नेशनल टूरिज़म स्ट्रेटजी बनाई गई है। और उस स्ट्रेटजी के तहत कोशिश अभी ये है कि हम पाकिस्तान में सियाहत को फ़रोग दे के जो इकोनॉमिक वेलबींग है उसको बेहतर करें। तो पाकिस्तान का जो मौजूदा आप कह सकते हैं शेयर है GDP में टूरिज़म का, वो तकरीबन 3.7% है, और इसके साथ साथ पोटेंशियल हमारे पास तकरीबन 7 से 8% तक इंक्रीज करने का है, और बहुत बड़ा रोजगार का जरिया भी है। अभी ऑलरेडी तकरीबन चैलेंजेस क्या हैं, क्यों हम उस हद तक उसे फायदा उठा नहीं पा रहे? बहुत सारी चीजें हैं जो हमें करनी है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है, फिर अगर गैर मुल्की सयाह आते हैं तो उनके लिए भी आपको बेहतरीन इंतजाम करने होते हैं, लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए मार्केटिंग बहुत ज़रूरी है, फिर मीडिया पे इसको एडवर्टाइज करना, ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। तो हम क्यों पीछे हैं इसमें? जी नाहिद, उसमें एक तो बड़ी वजह जो सबसे बड़ी हमारे लिए हर्डल या बॉटलनेक बन गई, वो 9/11 के वाकयात के बाद से पाकिस्तान का जो एज ए कंट्री टूरिस्ट डेस्टिनेशन इमेज है वो दुनिया में बहुत खराब हुआ, क्योंकि लोग समझते थे, अभी भी समझते हैं बहुत सारे लोग, कि पाकिस्तान एक सेफ डेस्टिनेशन नहीं है, यहाँ पे खतरात हैं। ज़ाहिर है जब तक आप मुतमईन ना हो उस जगह के बारे में जहाँ जाना हो, आप सफ़र नहीं करते। तो वो जो इम्पैक्ट था उसका अभी तक जारी रहा, लेकिन अभी हुकूमत ने जो हालिया सालों में कोशिश की है इंटरनेशनल मार्केटिंग की और इसको बेहतर करने की, उससे अभी इस साल हमें बहुत बड़ी तादाद में फॉरेन टूरिस्ट की आमद पाकिस्तान में हुई है, और दोबारा से लोगों ने ये महसूस किया है कि जैसे पहले फॉरेन टूरिस्ट पाकिस्तान में आते थे, भी दोबारा उस तरह से जगह जगह पे शुमाली इलाकों में हमें देखने को मिला। ठीक है सर, वक्त थोड़ा सा कम है, सस्टेनेबिलिटी कैसे आ सकती है, कैसे हम सस्टेनेबल टूरिज्म जो है वो एक्सपेक्ट करते हैं पाकिस्तान में, उसके लिए क्या करना हमें? देखिए, सबसे ज्यादा जो इस वक्त जरूरत है, हमें अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करना है, और अपनी सर्विसेज के क्वालिटी स्टैंडर्ड्स को इम्प्रूव करना है, और ये काम है जिसके प्राइवेट सेक्टर की शमूलियत के बगैर नहीं हो सकता। तो उसके लिए भी हम इक़दाम कर रहे हैं कि इन्वेस्टमेंट को प्रमोट करें और क्वालिटी स्टैंडर्ड्स के ऊपर काम करें। बहुत शुक्रिया आफ्ताब राना साहब हमारे साथ MD PTDC। मैं आपकी तरफ आऊंगी साफी साहब, वक्त थोड़ा कम है। अच्छा, अगर आप मुझे इजाज़त दें तो साथ भी नवैस साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया, हम उनसे ज़रा बात कर लेते हैं। KPK के टूरिज़्म डिपार्टमेंट के वो स्पोक्स पर्सन है, तो हमें ज़्यादा बेहतर तरीके से बता सकते हैं। बहुत शुक्रिया साथ भी नवैस साहब। अभी जो हमारे पास मौजूद हैं फिगर्स, जिसके मुताबिक सयाहों की जो आमद हुई है KPK में 22 लाख से ज़ायद का उसमें इजाफा देखने में आया है।
کیا انتظامات وہاں پہ کیے جا رہے ہیں؟ کیا نئے اسپاٹس بھی جو ہیں وہ آپ لوگ آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں؟ کیا ہو رہا ہے KPK میں جو انتظامات کیے جا رہے ہیں وہ کیا ہیں؟ ذرا اس حوالے سے ہمیں بتائیے گا۔ بالکل، یہ تو وہ کافی اچھی بات ہے ہمارے صوبے کے لیے بھی کہ گزشتہ سال کی نسبت جو ہے وہ کافی سیاح آئے ہیں۔ جو گزشتہ سال کی فگر تھی وہ 88 لاکھ تھی، اس سال جو ہے وہ 1 کروڑ 12 لاکھ سے اوپر ہے، اور کافی انتظامات کیے ہیں۔ ایک تو سب سے پہلے اگر کوئی ٹورسٹ آتا ہے تو وہ اپنے سیکیور فیل کرنے کے لیے دیکھتا ہے کہ ماحول اس کو اچھا ملے۔ ہم نے ٹورزم پولیس لانچ کی ہے، وہ مختلف سیاحتی مقامات پر ہم نے ان کو انگیج کیا ہے۔ اس کے علاوہ ٹورزم ہیلپ لائن ہم نے کی ہے 1422، وہ 24 گھنٹے فعال ہے، تو سیاحوں کو مختلف جگہوں پر وہ اس پہ فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ نئے سیاحتی مقامات ساتھ ساتھ اوپن کر رہے ہیں، وہاں پر چیزیں پرووائڈ کر رہے ہیں تاکہ سیاح صرف موجودہ ہی سیاحتی مقامات پر نہ جائیں بلکہ جو نئے سیاحتی مقامات ہیں تاکہ پرانی جگہوں پر ہم رش کو کنٹرول کر سکیں، کم کر سکیں اور یہ اور جائیں، تو نئے سیاحتی مقامات جو ہیں وہ سامنے آ رہے، تو سیاح مزید جو ہے ان کی طرف رخ کر رہے ہیں۔ اچھا ساتھ ساتھ مختصراً بتا دیجئے گا، کلچرل ایشوز بھی کافی آ جاتے ہیں، ایسے جو ہوتے ہیں علاقے اور ایسے جو پوائنٹس ہوتے ہیں، تو اس کو بھی آپ لوگ کس طرح سے دیکھتے ہیں، کیسے ایڈریس کرتے ہیں ان ایشوز کو؟ بالکل، جس جگہ پہ اگر کلچرل ایشو آ جاتے ہیں یا وہاں کی ثقافت کو ڈیمیج کیا جاتا ہے یا ٹورسٹ ہو یا اور لوگوں کی طرف سے ہو، تو باقاعدہ ہمیں اس پہ کمپلینٹ موصول ہوتی ہیں، اس پر ایکشن لیا جاتا ہے، اس کے جو وہاں کی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ان کو بتایا جاتا ہے، اور جو ٹورزم پولیس ہے وہ کافی ایشوز کو جو ہے اسی وقت آن دی اسپاٹ جو ہے سالو کرتی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سعد رویس صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے اور کے ڈپارٹمنٹ کو وہ اس وقت ریپرزینٹ کر رہے تھے۔ صافی صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی، وقت چونکہ کم ہے، اوورآل کیسے آپ دیکھ رہے ہیں جو اقدامات ہم کر رہے ہیں؟ پاکستان میں جو اندازے لگائے گئے ہیں کہ 20 ارب ڈالر سے زائد کی مارکیٹ ہے اگر ہم صحیح طریقے سے اس کو یوٹیلائز کریں، اور جس طرح PTDC کے جو MD صاحب تھے وہ جو فرما رہے تھے کہ ہماری GDP میں بہت اچھا کردار ہے، 2-3% اگر GDP میں ٹورزم سے اس وقت بھی ایڈ ہو رہا ہے، جو ہمارے امن و امان کی صورتحال ہے، جو ہماری سیاسی بے چینی پچھلے کچھ دنوں سے کچھ مدت سے رہی ہے، اس کے باوجود تو پوٹینشل تو ہے۔ دیکھیں پاکستان کے پاس موسم 4 موسم ہے، آپ کے پاس صحرا ہے، آپ کے پاس پہاڑ ہے، آپ کے شمالی علاقہ جات قدرتی حسن سے مالا مال ہے، آپ کے پاس جو ہے مذہبی ٹورزم کا بہت بڑی اپرچونٹی ہے، آپ کے پاس ہندو مت کے لیے بہت مذہبی ٹورزم کے بہت مواقع موجود ہے، بدھ مت مذہب کے لیے بہت بڑے ہمارے ہاں جو ہے ان کے مقدس مقامات موجود ہے، اس طرح سکھ یاتریوں کے لیے ایک بہت بڑی آپ کی ایک اس سے آپ بہت زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، تو یہاں پہ پوٹینشل بہت ہے۔ اور اوورآل اگر ہم دنیا کی بات کریں، دنیا میں دیکھیں 11 سے لے کر 15 ٹریلین ڈالر کی یہ مارکیٹ ہے۔ فرانس جو اگر عالمی سطح پہ ہم دیکھیں تو لیڈنگ کنٹری جو ہے فرانس ہے، اور ایشیا میں چین ایک ایسا ملک ہے جس میں سب سے زیادہ سیاح جاتے ہیں اور سب سے زیادہ پیسہ چین کما رہا ہے ایشیا میں، اس کے بعد سنگاپور اور ہانگ کانگ، ملیشیا اور اس طرح کے تھائی لینڈ وغیرہ باقی ممالک آتے ہیں فار ایسٹ ایشیا میں۔ سیاحت کے شعبے پہ آپ کو انویسٹمنٹ اتنی کرنی ہے کہ آپ نے سیکیورٹی فراہم کرنی ہے، آپ نے سیاحوں کی جو سیاح ہے ان کے لیے آپ نے فیسلٹیز پرووائڈ کرنی ہے، باقی اس میں سروسز کی مارکیٹ میں آپ بہت زیادہ چیزیں ایڈ کر سکتے ہیں، آپ کی ٹرانسپورٹ انڈسٹری اس سے بہتر ہو سکتی ہے، آپ کی جو لیبر انڈسٹری اس کو، آپ کا ہوٹلنگ کا جو آپ ایک بزنس ہے، آپ کے ریسٹورنٹ جو بزنس ہے، سارے فلرش ہو سکتے ہیں، تو بہت زیادہ مواقع موجود ہے۔ صرف یہ ہے کہ ٹریک پہ ہمیں جانے کی ضرورت ہے، نہ صرف روایتی ٹورزم کی یہاں پہ بہت زیادہ اپرچونٹی ہے بلکہ مذہبی ٹورزم کے لیے بھی ہمارے ہاں بہت زیادہ مواقع موجود ہیں۔ ٹھیک ہے، ہمایوں صاحب آپ ذرا اس حوالے سے مجھے مزید بتائیے گا کہ اپنے وہ ماحولیاتی طور پر جو ایشوز آ جاتے ہیں، ایکو سسٹم کو بھی تو ہمیں اس کو بھی بچانا ہے ان ساری چیزوں سے، تو اس کے لیے کیا اقدامات ہمیں کرنے ضروری ہیں؟ دیکھیں پوٹینشیل تو پاکستان میں بہت، اور جو جس کا آپ نے ذکر کیا ایک بہت بڑا ٹاپک اور بڑا اہم ہے، اس کے اوپر آبادی کا جو طرح ہم ہر موقع پہ ذکر کرتے ہیں اس کو کنٹرول کرنا ہے۔ لیکن اگر ہم سیاحت کی طرف آ جائیں تو پاکستان کے اندر میرے خیال ہے اس وقت اگر 2 یا 3 بڑے ایریاز ہیں جس میں آپ بلینز آف ڈالر کا ریونیو جنریٹ کر سکتے ہیں، تو اس میں سیاحت جو ہے وہ پہلے 2 یا 3 میں آئے گی۔ وائلڈ ماؤنٹینز ہے آپ کے پاس، اچھا ماؤنٹینز کا ذکر کریں تو دنیا کی جو 14 بڑی پیکس ہیں، 5 پاکستان میں 8000 میٹر سے جو ابو ہیں، اس کے علاوہ 108 جو ٹاپ پیکس ہیں 7000 میٹر ابو وہ پاکستان میں، تو آپ یہ تو اندازہ کر ہی نہیں سکتے کہ دنیا کے جو ماؤنٹینئرز ہیں وہ کتنا خرچہ کر کے یہاں پہ آتے ہیں، یہ ساری جو ہیں
گلگت بلتستان کے اندر ہے. آپ کے پاس ہندو کش ہے, ہمالیہ ہے اور کراکرم, تینوں رینجیں ہیں جو وہاں پہ اکٹھی ہوتی ہیں. پھر آپ کے پاس ورجن بیچز ہیں, گوادر کو یا مکران کوسٹ کو اگر آپ پورا لے لیں, وہ ایک ایسی بڑی لیول کی وہاں پہ جو ہے سپورٹس ٹورزم کریٹ کی جا سکتی ہے اگر یہ ساری چیزیں جو باقی سے پہلے دوست کر سکیں. ویلیز ہیں آپ کے پاس ایسی جس میں آپ ایکسکوزٹ قسم کی ہیں وہ, اور ناردرن ایریاز میں بھی ہیں, گلگت بلتستان میں بھی ہیں, بلوچستان میں بھی ہیں, کے پی کے اندر بھی ہیں, سندھ کے اندر بھی ہیں, پنجاب کے اندر بہت ساری ایسی جگہیں ہیں جہاں پہ یہ کیا جا سکتا ہے. پھر آپ کے پاس جو ہے ٹریکنگ سائٹس ہیں, پھر انہوں نے ابھی مذہبی اس کا ذکر کیا, آپ کے پاس آرکیولوجیکل سائٹس ہیں, بدھ مذہب کی لے لیں, ہندو مذہب کی لے لیں, سکھ مذہب کی لے لیں, یہ دنیا کے 3-4 بڑے مذاہب ہیں جو یہاں پہ ان کی ہائیسٹ سائٹس ہیں. تو ان ساری چیزوں کو اگر آپ لیں تو آپ بلینز آف ڈالر کا کر سکتے ہیں. کیسے؟ آپ نے ویزا رجیم آسان کرنی ہے, آپ نے سیکیورٹی پرووائڈ کرنی ہے, آپ نے انفراسٹرکچر کرنا ہے, اور پھر ایکولوجیکل کرنا ہے. اور یہ سال جو ہے ایک بڑی اہم بات ہے, یہ چائنا اور پاکستان کا سیاحت کا سال ہے, اور جو پوٹینشیل ہم وہاں سے حاصل کر سکتے ہیں اس کی آپ کی سوچ ہے کہ کتنے جو. بہت شکریہ رشید صافی صاحب اور ہمایوں خان صاحب میرے ساتھ موجود تھے. ناظرین یقیناً بہت وسیع ہے اور ہم دوبارہ بھی اس پر بات کریں گے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, اب اگلے ہفتے انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.